رائٹر، ڈائریکٹر، پروڈیوسر اینڈ ایڈیٹر محمد حسن نگار خٹر ایک دفعہ پھر پیش کرتے ہیں کے ٹی کے پروڈکشن کی طرف سے ڈرامہ سیریل ستم، دیکھنا نہ بھولیے گا. ستم ستم ستم. میرے ساتھ بولو ستم. ستم جی. ناظرین السلام علیکم. ڈرامہ سیریل ستم، اس کا آؤٹ ڈور ہم دکھا رہے ہیں، تھوڑا سا اس کے بارے میں آپ کو بتا رہے ہیں کہ ہم نے کیسے بنایا اس کو، تو اس کی تھوڑی سی ڈیٹیل آپ کو بتائیں. سب سے پہلے تو میں اپنے جو ہے نا اس ڈرامے کے جو ہیرو ہے، ویلن ہے، اور ہمارے ٹیکنیکل سائڈ والا بوم آپریٹر جو ہے، اس کا میں بہت مشکور ہوں. ساتھ جو کیمرے کے بیک پہ جتنی بھی لوگ ہیں، میں ان کا بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے وقت دیا، اور اسپیشلی دس سیریل میں. جی ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کے ٹی کی پروڈکشن کی اس کاوش ڈرامہ سیریل ستم کو ضرور پسند فرمائیں گے. اب آپ ہمیں اپنے کمنٹ بھی دے سکتے ہیں. سب دوستوں نے بہت اچھی پرفارمنس کی. ڈرامے کا رائٹر اور ڈائریکٹر تو میں خود ہوں. اچھا، میری یہی کوشش تھی کہ اس کو اچھی لوکیشن پہ ریکارڈ کیا جائے تاکہ ناظرین اس کو پسند کریں، اور آئندہ بھی ہماری انشاءاللہ کوشش رہے گی. آپ ہمیں فیس بک پر بھی جوائن کر سکتے ہیں، کے ٹی کے پروڈکشن ڈاٹ کام. تو تھینک یو ناظرین، اسپیشلی واچ دس سیریل، ڈرامہ سیریل ستم. ڈرامہ سیریل ستم. میں منع نہیں کیا تھا، تمہیں سے بات کرو، تمہارے لڑائی جھگڑے کے علاوہ اور کوئی کام نہیں ہے. اوئے واپس چلے جاؤ، ورنہ اچھا نہیں ہوگا. کیا کر لو گے ورنہ؟ ہلو، کدھر ہو؟ جلدی پہنچو، تمہارے بھائی کو انہوں نے مار دیا ہے. جہاں بھی ہو جلدی فوراً پہنچو. اچھا میں پہنچا. کس نے مارا؟ چلو تم اس کو گھر لے کے جاؤ، میں اس کو دیکھ لیتا ہوں. ٹھیک ہے.
جا کدھر ہو تمہیں میں بتاتا رک کیا بات ہے بات بتانے کی ضرورت نہیں تو نے میرے بھائی کو مارا اب میں تیری جان لوں گا مجھے لگتا ہے کہ تم سب لوگوں کی موت میرے ہاتھوں لکھی ہے یہ تو وقت ہی بتائے گا کس کی موت کس کے ہاتھوں لکھی ہے پر تم میری بات ایک کان کھول کر سن لو میرا نام نگار ہے اور نگار ایک پہاڑ ہے نہ وہ کسی کے سامنے جھکتا ہے اور نہ ہی چل پڑتا ہے اگر ایسا ہے تو ہم اس پہاڑ کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دیں گے اس پہاڑ کی جڑ تک پہنچنا اتنا آسان نہیں ہماری نسلوں کی نسلیں ختم ہو جائیں گی اس پہاڑ کی جڑ تک پہنچنے کے لیے پر تم نہیں پہنچ پاؤ گے اور تمہارا باپ بھی ایسے کہا کرتا تھا چپ تم نے سب کے سامنے میرے باپ کی توہین کی اب میں تمہیں بتاؤں گا نگار وہ ہیرا ہے جو گلے کے ساتھ لگ جائے تو ہار ہے نہیں تو تلوار ہے اب تم نہیں بچو گے نگار کو مارنا اتنا آسان نہیں وقت آئے گا جب تم یہ الفاظ یاد کرو گے کیوں فکر مند ہو کے بیٹھے ہو دوست دنیا والوں نے فکر کرنے پر مجبور کر دیا آج میں اپنی تمام خوشیاں تمام یادیں فکریں غم سب کو چھوڑ کر جا رہا ہوں کیا تمہارے ساتھ جو ہوا تم بھلا پاؤ گے کیا تم اپنی بھائی کی موت اس طرح برداشت کر پاؤ گے کیا تم اس طرح سے نئی زندگی شروع کر پاؤ گے کیا تم لوگوں کی تانے اس طرح برداشت کر پاؤ گے بس چپ ہو جا کیا تم ہتھیار پھینک کر لوگوں کے لیے قلم کی مثال بن پاؤ گے تو پھر آ جا ایک ظلم و ستم کی زندگی سے باز آ اور ایک نئی زندگی کا آغاز شروع کر جہاں نفرت ظلم و ستم نہ ہو بلکہ ہم ایک دوسرے کو گلے اور سینے سے لگائیں جہاں ہم خوشیوں سے زندگی گزاریں